बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। नाज़रीन मोहतरम, खुशामदीद कहेंगे आप तमाम देखने और सुनने वालों को। प्रोग्राम इस्तिखारा कोहिनूर पर आप लोग बराह रास्त देख रहे हैं। हर रोज़ की तरह आज एक मरतबा फिर अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ आप तमाम देखने और सुनने वालों को सलाम अक़ीदत पेश करते हैं। ये प्रोग्राम आप लोग रूटीन के साथ देखते हैं। हर रोज़ तकरीबन हमारी और आप लोगों की मुलाकात इस प्रोग्राम के ज़रिए होती है और हमारे प्रोग्राम को देखने वाले, सुनने वाले जो लोग देखते हैं, सुनते हैं, जानते हैं, वो हमारे फॉर्मेट के हवाले से भी जानते हैं कि प्रोग्राम में लाइव कॉल्स के ज़रिए आप शामिल हो सकते हैं और अपने सवालात हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। इंशाअल्लाह हर रोज़ की तरह आज भी अपनी रिवायत को बरकरार रखते हुए आप तमाम अहबाब की रहनुमाई की जाएगी इंशाअल्लाह। और रहनुमाई के लिए जो शख्सियात हमारे साथ प्रोग्राम का हिस्सा हैं, प्रोग्राम में मौजूद हैं, आपके हम सब के हर दिल अजीज़ महबूब शख्सियत हुज़ूर क़िबला साहिबजादा पीरज़ादा पीर हफीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहब हमारे साथ आप हर रोज़ की तरह आज भी मौजूद हैं। मैं क़िबला पीर साहब को खुशामदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। बहुत शुक्रिया हुज़ूर आपकी तशरीफ़ आवरी का, आपकी मोहब्बतें, आपका शुक्रिया जनाब, इतने खूबसूरत लफ्ज़ों में याद करने। अल्लाह करीम आपको सलामत रखे और आपसे प्यार करने वाले, मोहब्बत करने वाले जहाँ कहीं भी आपको लोग देखते हैं वो भी सलामत रहें। अल्लाह करीम उनको भी सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। उनके साथ साथ ही नाज़रीन मोहतरम नौजवान हैं और बहुत खूबसूरत अंदाज के साथ आप भी गुफ्तगू फरमाते हैं और माशाअल्लाह अब आप हर रोज़ इनकी ज़ियारत कर रहे हैं हमारे प्रोग्राम इस्तिखारा में। और मैं पहले भी बता चुका हूँ आप तमाम देखने वालों को, एक बहुत इल्मी और रूहानी शख्सियत के साहबजादे हैं और अल्लाह करीम ने बड़ी इज़्ज़तों से आपको भी नवाजा है। हमारे मोहतरम जनाब अल्लामा क़ासिम रसूल साहब आपको भी खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। जज़ाकल्लाह अल्लामा साहब, बहुत शुक्रिया आपकी भी तशरीफ़ आवरी का। और नंबर्स आप लोगों की टीवी स्क्रीन पर मौजूद है जी। प्रोग्राम में कॉल करने के लिए, सवाल करने के लिए, बात करने के लिए आप लोग कर सकते हैं। जुम्मतुल मुबारक की बाबरकत घड़ियाँ हैं, आज का दिन है और जिस कदर हो सके, वैसे तो हर रोज़ सुबह शाम आप लोगों को बताया जाता है वज़ाइफ के साथ, नमाज की पाबंदी के साथ आक़ा करीम की बारगाह में दुरूद का नजराना, लेकिन जुम्मतुल मुबारक का ये जो ख़ास दिन होता है एक तोहफ़े के तौर पर आक़ा करीम की बारगाह में बंदे मोमिन को चाहिए कि जितना हो सके दुरूद आक़ा दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया जाए ताकि मोहब्बतें और प्यार समेटने का मौका मिल सके और रूहानियत को हम लोग महसूस कर सकें। और ज़ाहिर है जब रूहानियत की तरफ हम लोग बढ़ते हैं तो ज़िंदगी के मामलात बहुत से ठीक हो जाते हैं इंसान के, और जैसे इंसान रूहानियत की तरफ बढ़ता है तो फिर पाबंदी सोम व सलात भी हो जाता है, कुरान की तिलावत भी आ जाती है और बड़े मामलात से इंसान जो है वो इज्तिनाब करते हुए अपनी ज़िंदगी के मामलात को ठीक कर लेता है, दुरुस्त कर लेता है। तो कोशिश करें आज के दिन जितना हो सके और आक़ा करीम की बारगाह में दुरूद का नज़राना पढ़िए। शब जुम्मा जैसे गुजर गई जो रात, जैसे उस एतबार से भी आप लोगों को इल्म है कि वो भी बड़ी फजीलत वाली जुमेरात और जुमे की जो दरमियानी शब होती है वो बहुत फजीलत वाली होती है। इस एतबार से भी इंशाअल्लाह हम क़िबला अल्लामा साहब से भी गुफ्तगू करेंगे। और गर्मी का ज़ोर जो है वो भी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है और ज़ाहिर है अब ये जुलाई का जो है वो आगाज़ हो चुका है और जो अपना ज़ोर है वो तो फिर सब गर्मी ने दिखाना ही है। तो लेकिन उसके साथ साथ अगर हम लोग ये देख लें अपनी ज़िंदगी के मामलात को देखते हुए कि हम यकीनन कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, और हर जो है वो नफ्स को मौत का जायका चखना है, तो क़ब्र की जो गर्मी है उसको महसूस करते हुए अगर ज़िंदगी के मामलात को देखा जाए तो यकीनन इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल व करम से वहाँ पर भी फिर इंशाअल्लाह ठंडक महसूस होगी। लेकिन उस ठंडक महसूस करने के लिए बहुत सी चीज़ें हैं जो बंदे मोमिन के लिए कही गई हैं अल्लाह और उसके रसूल के मुताबिक। हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि इस चीज़ पर भी साथ साथ अपने क़िबला पीर साहब से और अल्लामा क़ासिम रसूल साहब से गुफ्तगू की जाए ताकि आप लोगों की कुछ रहनुमाई इस एतबार से भी की जाए। आगाज़ भी करेंगे इंशाअल्लाह। कॉलर्स क्योंकि आप को इल्म है कि बहुत ज़्यादा होते हैं और कोशिश होती है हमारी अपनी तरफ से कि जितना वक्त है उसमें रहते हुए हम ज़्यादा से ज़्यादा कॉल्स प्रोग्राम में शामिल कर सकें। और जिनकी नई प्रोग्राम में कॉल मिलती है उनके लिए उनसे हम मदद चाहेंगे। आप कोशिश करते रहा करें, जैसे ही आपकी कॉल मिले हम इंशाल्लाह आपसे ज़रूर जो है वो बात भी करेंगे, प्रोग्राम में आपका सवाल भी शामिल करेंगे। आगाज़ करते हैं जी आज के प्रोग्राम के सबसे जो पहले कॉलर हैं उनसे हम बात करने की कोशिश करते हैं इंशाल्लाह। देखते हैं कौन कहाँ से हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात करें, कहाँ से? हाँ जी, सफिया दीदी जी, बताइए क्या सवाल है? ए ना भाई जान भी मैं देवा जनानी है, मेरी नूह है, मेरा पुत्र है, वो आपस में लड़ लड़ के ना
ਵੀ ਇੰਜ ਨਾ ਵੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ 6-7 ਮਹੀਨੇ ਹੋਏ ਨੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। अच्छा जी। ਹਾਂਜੀ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਮੀਆਂ ਦੇ ਫੈਸਲਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਫਿਰ ਹੁਣ ਇਹ ਬੱਚਾ ਇਹਨੂੰ ਵਿਆਹਿਆ ਹੈ, ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਕੋਈ नहीं मेरे ख्याल करता ना वजो करना। ठीक, हाँ जी चले ठीक है जी, और बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, जज़ाकल्लाह। आप देखिए प्रोग्राम, इंशाल्लाह आपको जवाब देंगे। पीर साहब, जो आपने सवाल किया है अपने घरेलू मामलात के लिए कि एक तो आपने कहा कि आप बेवा हैं और दूसरा आपकी जो बहू है और जो आपका बेटा है वो बहुत आपस में लड़ाई झगड़े के मामलात होते हैं। ज़ाहिर है और घर से बरकत जो है वो फिर उठ जाती है जब ऐसे मामलात हों और परेशानियाँ जन्म ले लेती हैं। क़िबला पीर साहब रहनुमाई करेंगे इंशाल्लाह। आप जवाब सुन लें। बिस्मिल्लाह पीर साहब, आगाज़ कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका सय्यदी या हबीबल्लाह। बहुत शुक्रिया सुल्तानी साहब। मेरी बहना ने जो सवाल किया है जी, तो एक वजीफ़ा मैं आपको बहना बता रहा हूँ, वो दोनों में से एक ज़रूर करेगा, या तो आपकी बहू कर ले या आपका बेटा कर ले। सूरत अर्रहमान जो है इसको एक मरतबा पढ़ना है रोज़ाना, और पढ़ना सुबह सूरज तुलू होने के बाद है। और जब फबी ये आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पढ़ना है तो इसको 3 दफ़ा इसका तकरार करना है। ये 31 मरतबा फबी ये आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान सूरत अर्रहमान के अंदर ये आयात हैं 31, तो 3 मरतबा तकरार करना है हर दफ़ा। जब भी ये आयत आए तो 3 दफ़ा तकरार करके फिर अगली आयत पढ़ें। तो रोज़ाना 1 दफ़ा पढ़ें तकरार के साथ, और उसके बाद दुआ करें और अपना नेक इरादा जो मकसद है आप वो रख के दुआ करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके घर में इत्तिफाक पैदा करेगा और जो उलझन है आपके बेटे और आपकी बहू की वो ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह जी। जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया। जवाब आप तक पहुँच गया जी, जो आपने इवेंट सवाल किया था अपने घरेलू मामलात के लिए और अपने बहू और बेटे के बारे में जो आपने बताया था। क़िबला पीर साहब ने रहनुमाई भी की है आपकी। घर के जो बड़े होते हैं, जो बड़ा फ़र्द होता है, ज़ाहिर है उस पर एक ज़िम्मेदारी होती है, और फिर इस अंदाज़ में जिस तरह आपने कहा कि आपके जो शौहर हैं उनके गुजर जाने के बाद के जो मामलात, तो ज़ाहिर है फिर मसाइल और परेशानियाँ इंसान की ज़िंदगी में बढ़ जाते हैं, टेंशन बढ़ जाती हैं। तो इंशाअल्लाह परेशानी वाली बात नहीं है। अभी बस यही हम पीर साहब आगाज़ में भी बात कर रहे थे कि माहौल घर का और फिर घर की सारी चीज़ें और छोटों से शफ़क़त से पेश आना, जो बड़ों की ड्यूटी होती है, ये सारी चीज़ें बड़ी निसार होती हैं। मतलब ये सारे का जो सरबरा होता है ना जी, इसकी बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। ऐसे तो नहीं है ना कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कुल्लुकुम राइ व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही, हर एक से उसकी रैयत के बारे में पूछा जाएगा। तो घर का सरबराह जो है ना, उससे उसकी रैयत के बारे में पूछा जाएगा। वो घर का सरबराह है, एक मुल्क का सरबराह होता है, घर का सरबराह होता है, उससे भी उसकी रैयत के बारे में जो उसकी मायत में रह रहे हैं, जिनकी वो किफ़ालत कर रहा है, तो उससे पूछा जाएगा। इसलिए वो बड़ा अकाउंट करता है घर का सरबराह। जितना उसका अच्छा अखलाक होगा, जितनी अच्छी वो तरबियत करेगा, जितना अच्छे तरीके से वो अपने घर के सिस्टम और निज़ाम को चलाने की कोशिश करेगा, घर का निज़ाम ठीक हो गया। वो एक नमूना है घर के लिए। बिल्कुल। तो अगर उसका रवैया ठीक नहीं है और उसका एटीट्यूड ठीक नहीं है, वो उसका अखलाक अच्छा नहीं है, उसकी गुफ्तगू अच्छी नहीं है, तो साफ ज़ाहिर औलाद के लिए वो एक नमूना है और औलाद डिस्टर्ब हो जाएगी। तो इसलिए बार बार हम अपने हर प्रोग्राम में कहते हैं कि माँ बाप जो है ना वो बच्चों की तरबियत करें। बिल्कुल ऐसे किताबों से तरबियत नहीं होती, तरबियत पास बिठाएं, उनको टाइम दें। आजकल हमारे पास टाइम ही नहीं है कि माँ बाप अपने बच्चों को टाइम दें। सभी मसरूफ़ हैं, सभी मसरूफ़ हैं अपनी जगह। तो माँ बाप को टाइम देना, फिर हम जब बुढ़ापे में चले जाते हैं तो हम कहते हैं कि हमारे बच्चे हमें टाइम नहीं देते। बिल्कुल भाई पहले तो हम ये देखें कि जब ये छोटे थे हम इन्हें टाइम नहीं दे रहे, कितना टाइम। बिल्कुल ऐसे ही। तो जब हम बुढ़ापे में चले गए हैं तो साफ ज़ाहिर है कि फिर वो हमें टाइम क्या देंगे। तो इसलिए तरबियत बहुत ज़रूरी है, और वो घर का सरबराह जो है ना उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अच्छे तरीके से अपनी औलाद की तरबियत करे। अल्लाह करीम अपना करम फरमाए, अपना फजल फरमाए। क़िबला अल्लामा क़ासिम मसूद साहब के जानिब भी हम बढ़ेंगे और उनसे भी कुछ जानने की इस हवाले से कोशिश करेंगे कि वो अपने अल्फाज में क्या कहेंगे और तमाम देखने वालों की, सुनने वालों की किस हवाले से रहनुमाई आप करेंगे। जी बिस्मिल्लाह अल्लामा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह
وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ۔ تربیت کے متعلق گفتگو چل رہی ہے، تو میں ایک حدیث مبارکہ سنا دیتا ہوں کہ بتا دیا کہ اولاد کی تربیت کس طرح سے کرنی ہے، اولاد جب چھوٹی ہے تو کس طرح سے تربیت کرنی ہے۔ میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ادبوا اولادکم علی ثلاث خصال، فرمایا کہ اپنی اولاد کو صحابہ 3 باتیں سکھاؤ۔ میں مفہوم سنا دیتا ہوں کہ فرمایا اپنی اولاد کے خون میں ان 3 باتوں کو رچا دو، ان کی رگ رگ میں رچا دو۔ اب وہ 3 باتیں کون سی ہیں کہ جن کے متعلق حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو فرمایا، اس وقت صحابہ کو بتایا، اور آج کے لیے، آج کے دور میں ہماری تربیت کے لیے، اپنے غلاموں کی، اپنے امتیوں کی تربیت کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلی چیز حب نبیکم، کہ اپنی اولاد کو یہ سکھاؤ کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کس طرح سے کرنی ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر فرمایا وحب اہل بیت، کہ اہل بیت سے محبت کس طرح کرنی ہے۔ صحابہ اپنی اولادوں کو اہل بیت سے محبت سکھاؤ۔ واہ۔ اور پھر تیسرے نمبر پر ارشاد فرمایا وتلاوت القرآن، ہماری ساری پریشانیوں کا حل اس میں ہے۔ وتلاوت القرآن، قرآن پاک کی تلاوت۔ فرمایا صحابہ اپنی اولاد کو یہ 3 باتیں سکھا دو۔ اور آج اگر دیکھا جائے کہ اگر کسی کی اولاد میں یہ 3 باتیں پائی جاتی ہوں، حب نبیکم وحب اہل بیت وتلاوت القرآن، تو میرا نہیں خیال کہ اولاد جو ہے پھر وہ نافرمان ہوگی، کیونکہ قرآن پاک ہماری جس طرح ہم نے زندگی گزارنی ہے، ایک ایک لمحہ جس طرح گزارنا ہے، قرآن پاک نے ہماری تربیت کی ہے۔ وہاں پر بتایا گیا ہے کس طرح سے زندگی کو گزارنا ہے، بتایا گیا ہے والدین کا ادب کس طرح سے کرنا ہے، بتایا گیا ہے کہ رشتہ داروں کا ادب کس طرح سے کرنا ہے۔ ہر چیز، ہر طرح سے، ہر طریقے سے ہماری رہنمائی جو ہے وہ قرآن پاک میں کر دی گئی ہے۔ اب حب نبیکم، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت۔ اب محبت کا تقاضا تو یہ ہے کہ جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی گزارنے کا حکم دیا ہے، ان احکامات کے مطابق پھر زندگی بھی گزاری جائے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو اپنایا جائے۔ اللہ رب العزت نے جس طرح حکم دیا زندگی گزارنے کا، ان احکامات کے مطابق اپنی زندگی کو گزارا جائے، اپنی اولاد کی تربیت اس طرح سے کی جائے، رب تعالیٰ کے حضور دعا کی جائے، قرآن پاک کی تلاوت کی جائے۔ اللہ رب العزت جو ہے وہ ہمارے گھر کی پریشانیوں کو دور فرما دے گا، ہماری اولاد بھی جو ہے وہ پھر فرما بردار بنے گی۔ بے شک، جزاک اللہ جی، بہت شکریہ علامہ صاحب، آپ بھی گفتگو فرما رہے تھے، ساتھ ساتھ انشاءاللہ کنٹینیو رکھیں گے۔ ایک کالر ہیں، شامل کرتے ہیں پروگرام میں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو، چلیں جی، لائن ان کی ڈراپ ہو گئی ہے، دوبارہ آپ کی کال ملے گی تو ہم انشاءاللہ آپ سے ضرور جو ہے وہ بات کر لیں گے۔ کالرز کے ساتھ ساتھ بس ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو وقت مل جائے وہ اپنے علماء سے کچھ گفتگو کی جائے اور کچھ بات کی جائے، اور اب آپ کی رہنمائی اس حوالے سے بھی کی جائے۔ باقی وظائف تو آپ لوگوں کو پھر پتہ چل ہی جاتے ہیں، ظاہر ہے جو کال ملاتا ہے اپنا سوال یا اپنا مسئلہ بیان کرتا ہے، ان کے لیے ان کو اس کے مطابق جو ہے وہ وظائف بتا دیے جاتے ہیں، لیکن کچھ چیزیں سب کے لیے ہوتی ہیں، دیکھنے والوں کے لیے، سننے والوں کے لیے، تو وہ بھی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ احباب کی رہنمائی جو ہے وہ اس اعتبار سے بھی کی جائے۔ باقی ساری چیزیں ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بتائی جاتی ہیں، لیکن یہ سب چیزیں بھی ساتھ ساتھ جو ہے وہ ڈسکس کرنا بہت ضروری ہوتی ہے۔ 2 3 4 چیزیں ایسی ہیں جو تقریباً جو ہے وہ ہر گھر میں یہ ماحول ہے، ہر جگہ پہ یہ چیز ہے، جس طرح کہ کل کے پروگرام میں بہت زیادہ کالز تھیں جو ہے وہ گھریلو برکت کے لیے، رزق میں برکت کے لیے، تو اسی لیے ہم نے سوچا کہ آج کچھ گفتگو علامہ صاحب سے، قبلہ پیر صاحب سے اس اعتبار سے کی جائے۔ ہر بندہ اس چیز کی جو ہے وہ اس چیز کا اظہار کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ میرے گھر میں فلاں ٹینشن ہے، فلاں مسئلہ ہے، فلاں چیز ہے، وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ ہیں۔ جس طرح قبلہ پیر صاحب نے فرمایا کہ ایک گھر کے سربراہ ہونے کے ناطے سارے معاملات اس بندے کو دیکھنے چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کو خود سے یہ بھی چاہیے کہ وہ جو گھر کا سربراہ ہے وہ کس حد تک دیندار ہے، مطلب ایسا نہ ہو کہ وہ خود ہی جو ہے وہ دین سے دور ہو، دوری اس کے سارے معاملات ہوں، تو پھر گھر کا ماحول نہ ٹھیک ہو۔ تربیت تو دین کے تابع ہے نا، تابع، بالکل ایسے۔ تو اگر وہ دین کو خود نہیں سمجھتا، ہمسیلف وہ دین کی طرف نہیں جا رہا، بالکل، تو وہ تربیت کیسے کرے گا؟ یہ ساری تربیت تو دین نے سکھائی ہے نا۔ ادروائز بیفور اسلام یہ سارے لوگ رہتے تھے،
جو اپنے بچیوں کو زندہ درگور کرتے تھے. تربیت نہیں تھی نا, تربیت نہیں تھی. مائٹ از رائٹ سسٹم جو ہے وہ چل رہا ہوتا تھا. کوئی بڑا گناہ کرتا تھا تو اسے پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا تھا, کوئی چھوٹا کرتا تھا تو اس کے گلے میں پھندا ڈال دیا جاتا تھا. تو یہ دین نے آ کے سکھایا, دین اسلام نے آ کے سکھایا کہ نہیں بھائی یہ تربیت ہے اور اس طرف جانا ہے. سبحان اللہ. یہ وہ بچیاں جو اللہ کی طرف سے دی ہوئی رحمت بن کے آتی ہیں, ان کے ساتھ یہ سلوک نہیں کرنا ہے. اپنے بچوں کو قرآن مجید کی تعلیم دینی ہے, اپنے بچوں کو دین کی طرف لے کے جانا ہے. تو یہ سارے جتنے بھی ہیں آج وہی لوگ تھے نا, وہ بھٹکے ہوئے تھے, آج لوگ اس دین پر چلتے ہیں ایسے ہی. تو اللہ مہربانی فرماتے ہیں. کالر ہیں جی, بات کرتے ہیں, پھر مزید ساتھ گفتگو کنٹینیو کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون بات کریں, کہاں سے؟ میں فرلانا گل کریں گی کہ انسا خیل سے ٹی وی کا میں کرنا چاہتی ہوں کہ میری مدد فرماؤ. کیا بتائیے؟ تو وظیفہ بتاؤ کہ میں چلا کرنا چاہتی ہوں. چلا, اچھا اچھا ٹھیک ہے. جی اچھا چلے ٹھیک ہے میری بہن, شکریہ آپ کی کال کا. اصل میں جو آپ نے سوال کیا ہے کہ چلا جو آپ نے کہا کہ وہ مطلب کاٹنا چاہتی ہیں, میں آپ سے جاننا چاہ رہا تھا, کچھ آپ کی ٹی وی کا والیوم کھلا ہوا تھا, آپ کی آواز ٹھیک سے نہیں آ رہی تھی, کہ کس قسم کا چلا اور کس مقصد کے لیے چلا آپ کاٹنا چاہتی ہیں, تاکہ پھر ہی آپ کو بتایا جاتا کہ کیا معاملہ اور کیا معاملہ نہیں ہے. کیوں پھر صاحب؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ بہت کم ہمارے چلے ہیں جو 41 دن سے کم ہوتے ہیں. 40 دن کا چلا جو ہوتا ہے وہ بہت کم ہے, جو 21 دن کے ہوتے ہیں یا 11 دن کے ہوتے ہیں. زیادہ تر ہمارے چلے جو ہیں وہ 40 دن کے ہوتے ہیں. 40 دن کا چلا عورت ویسے ہی نہیں کاٹ سکتی, عورت ویسے ہی نہیں کاٹ سکتی, آپ جانتے ہیں ان چیزوں کو. بالکل ایسے. تو صاف ظاہر ہے کہ اب وہ 40 دن کے چلے میں تو جا نہیں سکتی ہے. تو میری بہنا آپ کو چلا بتا رہے ہیں, آپ 40 دن آپ نے کوئی نماز قضا نہیں کرنی, ریگولر آپ نماز پڑھیں. جو شرعن نماز آپ نہیں پڑھ سکتی ہیں, آپ ان دنوں میں آپ مخصوص ایام میں آپ نماز نہ پڑھیں. اس کے علاوہ آپ نے 40 دن چلا کرنا ہے کہ نمازیں آپ نے کمپلیٹ کرنی ہیں. تو جب 40 دن نماز کمپلیٹ کر لیں تو دوبارہ آپ کال کریں, پھر آپ کو وظیفہ بتا دیں گے. چلیں, جزاک اللہ جی. جواب سن لیا آپ نے, آپ تک پہنچ گیا جی جو آپ نے اس صورت میں کہا ہے. اصل میں بات یہ ہے کہ کچھ حالات و واقعات اس قدر جو علامہ صاحب بگڑ چکے ہیں اور معاملات ایسے ڈسٹرب ہو چکے ہیں کہ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ لوگ کیا کریں. یہی بات دوری جو دین سے بھی بات ہو رہی تھی, چلا کاٹنا, جس طرح مفتی گھر گھر بن گئے نا, مولوی گھر گھر بن گئے, اسی طرح گھر گھر پیر بننے کی بھی کوشش کر رہے ہیں کہ پیروں کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. گھر مجموعہ وظائف رکھا ہوا ہے اور اس مجموعہ وظائف کو کھولا اور وظائف شروع کرتے. گھروں کی تباہی اسی لیے ہوئے, بغیر اجازت کے جب پڑھیں گے تو آپ کی تباہی ہو جائے گی. ایسے تو نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا جو چیز جی چاہے آپ کا کرتے رہے. ہمارے اسلاف نے جنگلوں میں ٹائم گزارا ہے, پتہ نہیں کہاں کہاں وہ پھرتے رہے ہیں, کن کن اپنے مرشد کے پاس رہے ہیں, کتنے کتنے سال اپنے مرشد کے پاس گزارے ہیں. کس لیے گزارے ہیں؟ تاکہ ان کی تربیت پھر وہ آگی نا, تربیت اصلاح. جب تک اصلاح نہیں ہوتی, تربیت نہیں ہوتی, وظائف تو بندہ کر ہی نہیں سکتا ہے. تو اس لیے احکام شرعیہ پر سب سے پہلے عمل کرنا چاہیے, اور جب ہم احکام شرعیہ پر عمل کر لیں گے تو پھر ہم وظائف کی طرف بھی چلے جائیں گے. تو وظائف کوئی جو مرشد ہے وہ بتائے گا تو پھر ہی وظیفہ کر سکیں گے. بالکل ایسے ہی. وظائف سے پہلے بہت سے اور کام ہیں, وہ اگر بندہ پہلے مکمل کر لے تو پھر ظاہر ہے چیزیں جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتی ہیں. کوشش کیا کریں جی آپ بھی, تمام دیکھنے والے. وہ کہتے ہیں نا کہ ہم گھر میں بیٹھے بیٹھے ہی ہمارا روزگار چل جائے, پیر بن جائیں, کچھ نہ کچھ کرتے رہیں ہم, کسی نہ کسی چیز میں جو ہے وہ ہم لوگ اپنا وقت جو ہے وہ دیتے رہیں. تو انشاءاللہ یہ بھی ساری چیزیں ساتھ ساتھ آپ کو بتائی جاتی ہیں. اور جس طرح ہم بات کر رہے تھے قبلہ علامہ صاحب کے حوالے سے بھی, قاسم رسول صاحب کے والد گرامی کے حوالے سے بھی, تو یقیناً وہ بھی اس اعتبار سے بہت دیر سے, عرصہ دراز سے دین کی خدمات جو ہیں وہ کر رہے ہیں, سر انجام دے رہے ہیں. اور بہت سے ان کے بھی چاہنے والے, پیار کرنے والے, محبت کرنے والے وظائف کی صورت میں بھی یہ لوگ بھی رہنمائی اس حوالے سے کرتے ہیں. اور بلکہ کچھ تو غالباً فکس جو ہیں وہ وظائف, کیوں جی علامہ صاحب جو چیزیں فکس آپ کی وہ جو کارڈز پہ لکھی جاتی ہیں, بتائی جاتی ہیں, ان ساری چیزوں میں اس میں بھی کچھ تبدیلی وغیرہ پھر ہوتی ہے وظائف کی صورت میں, یا پھر وہ ایٹ دیٹ ٹائم تو وہی انہیں پڑھنے کے لیے کہا جاتا ہے, اور اس کے ساتھ تعویذ. اور ویسے ہی ہے, آپ ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں, میڈیسن دیتے ہیں, اگر آرام نہ آئے تو پھر ہائی پوٹینسی, لو پوٹینسی, وہ اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے پھر وہ
اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جو وظائف ہیں ان میں چینجنگ بھی کر دیتے ہیں. اگر اس سے بہتری آ رہی ہے تو پھر انہیں کہا جاتا ہے کہ انہی وظائف کو جو ہے وہ آپ کنٹینیو رکھیں انٹل انلیس جو ہے آپ کی طبیعت بہتری کی طرف چلی جائے. اور پھر انہیں کہتے ہیں کہ جب بہتر ہو جائے تو نماز پھر بھی ادا کیا کریں. نماز فرض ہے صرف مصیبت میں نہیں، ہر وقت جب تک زندگی ہے ہم سب پر مسلمانوں پر جو ہے وہ نماز فرض ہے. قرآن پاک کی تلاوت سبھی کو کرنی چاہیے، صرف مصیبت میں نہیں. اللہ رب العزت کے ہاں دعا جو ہے صرف مصیبت میں نہیں، رب تعالیٰ کے طرف جو اپنا رجوع کرنا ہے صرف مصیبت میں نہیں. ہر وقت رب تعالیٰ کو جب یاد کیا جائے پھر اللہ رب العزت ہم پر اگر کوئی مصیبت آنی بھی ہوتی ہے وہ دعا کے بدلے، وہ قرآن پاک کی تلاوت کے بدلے رب تعالیٰ اس مصیبت کو دور کر دیتے ہیں. بجا فرمایا جی. کالر ہیں جی، بات کرتے ہیں ان سے پھر بڑھتے ہیں آگے انشاءاللہ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ مسکان بات کر رہی ہوں خانپور سے. جی بتائیے کیا سوال ہے؟ میرا یہ سوال ہے کہ میرے بابا کام کرتے ہیں اور ان کے بڑی گاڑی ہے پر کوئی کام نہیں ہوتا، اور اب گاڑی بیچنے کا کر رہے ہیں تو اس کا بتا دیں کہ کبھی بڑی گاڑی ہے تو بیچ دے تو صحیح ہے. اچھا کیا نام ہے آپ کے بابا کا؟ عبدالرفیق. اور گھر میں ہر وقت لڑائی جھگڑا اور ٹھیک ہے میری بہن، انشاءاللہ ہم رہنمائی کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ کی کال کا. سوال میں بھی ایک تو وہی موضوع سے حوالے جو ہماری بات چل رہی ہے موضوع کے حوالے سے، گھریلو معاملات کے حوالے سے، اور دوسرا پھر جو آپ نے کہا آپ کے والد صاحب نے گاڑی وغیرہ غالباً جس طرح کچھ چلاتے ہوں گے وہ ٹرانسپورٹ کی صورت میں، تو کچھ اس لیے بھی جاننا چاہ رہے ہیں کہ کچھ رزق میں فراوانی ہو جائے اور گھریلو بھی کچھ آپس میں لڑائی جھگڑا ہے تو اس کا معاملہ ٹھیک ہے. جو ان کے والد کی فیلڈ ہے وہ لمبے چوڑے وظائف تو کر نہیں سکتا ہے، تو میرا بیٹا اپنے والد محترم کو کہیں کہ کوشش کریں باوضو جو ہے وہ گاڑی چلائیں، اور نماز کی جہاں ٹائم ہو جائے وہ نماز پڑھیں، اور ہر نماز کے بعد یا لطیفوں کی ایک تسبیح پڑھ لیا کریں. اول آخر 11 مرتبہ دروشی پڑھیں، اور یا لطیفوں کی ایک تسبیح جو ہے یہ ہر نماز کے بعد آپ کے والد صاحب پڑھیں. آپ پڑھنا چاہیں تو میرا بیٹا آپ بھی پڑھ سکتی ہیں، نماز پڑھیں اور نماز کے بعد یا لطیفوں کی ایک تسبیح آپ پڑھیں. تو اس سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے والد محترم کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا، اور آپ کے گھر میں جتنے کو مسئلے مسائل ہیں انشاءاللہ وہ بھی ختم ہو جائیں گے. تو بات ہو رہی تھی وظائف کی. یہ جو وظائف بتاتے ہیں ان وظائف کو آپ نے کنٹینیو رکھنا ہوتا ہے، اور جتنا ٹائم ہم بتائیں اس ٹائم پڑھنا ہوتا ہے. اگر اس ٹائم میں کوئی کام نہیں ہو رہا تو آپ بتائیں ضرور، اور اگر کچھ فرق پڑ رہا ہے تو پھر آپ اسی وظائف کو آگے مزید کنٹینیو آپ نے رکھنا ہے. لیکن آپ بتا دیا کریں، جو بھی کنڈیشن ہو وظائف پڑھنے کی آپ بتا ضرور دیا کریں. تو جو میں نے بتایا میرا بیٹا، نماز پڑھیں اور قرآن مجید کی تلاوت ضرور کریں. صبح سورہ یاسین اپنے گھر میں ضرور پڑھا کریں، اس کی بڑی برکت ہے. چلیں جی، جزاک اللہ جی، بہت شکریہ. کافی جو ہے وہ ڈیٹیل کے ساتھ قبلہ پیر صاحب نے آپ کی رہنمائی کر دی ہے. میری بہن جو بھی آپ کا سوال تھا، اور مزید اگر کچھ آپ کا سوال ہوا یا جو آپ نے پوچھنا ہوا تو انشاءاللہ آپ کی جو ہے وہ رہنمائی ضرور کر دی جائے گی. بس اس کے ساتھ ساتھ ساری چیزیں دیکھا کریں. آپ لوگ جتنے بھی ہمارے کالرز ہیں، سوال کرنے والے، پروگرام دیکھنے والے، ان سب کے لیے یہ ساری چیزیں بتائی جاتی ہیں، یعنی کہ ان تمام جو ہے وہ چیزوں کے ساتھ آپ وظائف کریں تو انشاءاللہ اللہ کریم ضرور مہربانی کریں گے. مزید بڑھتے ہیں جی آگے. نیکسٹ کالر ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں، دیکھتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. ہلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کون بات کر رہے ہیں؟ جی میرا نام ہے ہمایوں شیخ. تھوڑا سا آپ پلیز اونچا بولیں. جی ہمایوں شیخ نام ہے، لاہور سے بات کر. جی میرے بھائی بولیے. جی اب مسئلہ یہ تھا، تھوڑا کام وغیرہ کا مسئلہ تھا، اور ویسے لوگ کہتے کہ کسی نے کوئی بندش کرائی ہوئی ہے اس طرح سے، تو اس معاملے میں سے بات کرنی. پہلے آپ نے کیا کہا؟ کاروبار وغیرہ کا تھوڑا مسئلہ چل رہا تھا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور اس طرح کوئی کہتے تھے لوگ کہ جی آپ کی بندش کسی نے کرائی ہوئی ہے اس لیے آپ کا مسئلہ چل رہا. اچھا ٹھیک ٹھیک ہے. جی تو کیا کاروبار کرتے ہیں آپ؟ میں جی آرکیٹیکٹ. آرکیٹیکٹ. ٹھیک ٹھیک. چلیں ٹھیک ہے میرے بھائی، ہم انشاءاللہ ہماری صاحب آپ کی رہنمائی کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ کی کال کا. اصل میں آپ کا سوال پہلے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، اس لیے دوبارہ سے آپ سے پوچھا گیا. اور جہاں تک رہی بات آپ کے
کاروبار کی بندش وغیرہ جو آپ نے کہا شاید کسی نے کچھ کیا کروایا جو بھی، تو آپ کے لیے جو بہتر ہے وہ انشاءاللہ علامہ قاسم رسول صاحب آپ کو ڈیٹیل سے بتا دیں گے، آپ جواب سن لیں۔ جی علامہ صاحب۔ جی بالکل، میں آپ کو پڑھنے کے لیے بتا دیتا ہوں۔ اللہ رب العزت اس کلام پاک کے صدقے سے آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے گا۔ نماز فجر کے بعد آپ 400 مرتبہ پہلا کلمہ اول آخر درود پاک پڑھ لیں، اور پھر نماز عشاء کے بعد 400 مرتبہ یا حیو یا قیوم اول آخر درود پاک کی ایک تسبیح پڑھ لیں۔ اگر ایسا ٹائم موجود نہ ہو تو آپ 11 مرتبہ اول آخر، اور جو آپ کو تعداد بتائی گئی ہے 400 مرتبہ، یہ فکس نہیں ہے، زیادہ بھی اور کم بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کی پابندی کریں گے 400 مرتبہ صبح پہلا کلمہ، 400 مرتبہ یا حیو یا قیوم رات عشاء کی نماز کے بعد اول آخر درود پاک پڑھیں، اللہ رب العزت کے حضور دعا کریں، اللہ رب العزت انشاءاللہ اپنا فضل و کرم فرمائے گا اور آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے۔ آمین جی، آمین، جزاک اللہ جی، بہت شکریہ جی۔ کالر ہیں جی مزید، ہم بڑھتے ہیں آگے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم جی۔ جی وہ مجھے پوچھنا تھا اپنے شوہر کے کاروبار کے بارے میں، روزی میں برکت نہیں ہوتی ہے اچھا جی، تو اس کے لیے کوئی تسبیح وغیرہ بتا دیں۔ ہاں جی، میں موبائل سے دیکھ کے نیٹ سے ایسے پڑھتی رہتی ہوں لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے۔ کیا نام ہے آپ کے شوہر کا؟ ہلو، چلیں لائن آپ کی کٹ گئی ہے۔ شوہر کا نام ہم اصل میں آپ کے جاننا چاہ رہے تھے استخارے کے لیے۔ بہرحال بات رہی ہے کہ جس طرح بھی انہوں نے کہا کہ میں وہ دیکھ کے پڑھتی رہتی ہوں چیزیں ساری، وہی ساری باتیں کہ پھر رہنمائی کسی سے وہی گھر بیٹھ کے پیر بننے والی بات ہے نا، ساری چیزیں بات تو کچھ شوہر کے رزق کے لیے جاننا چاہتے میری بہنا، شوہر کے رزق کے لیے اگر تو وہ کوئی جاب کرتے ہیں تو وہ اپنی ڈیوٹی ایمانداری کے ساتھ کریں، اگر کاروبار کرتے ہیں تو کاروبار میں جائز منافع جو ہے وہ حاصل کریں، اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا بہت صدقہ خیرات جو ہے وہ آپ ضرور کیا کریں، جتنا حسب توفیق آپ دے سکتے ہیں وہ صدقہ کیا کریں، اور روزانہ نماز مغرب کے بعد سوت واقعہ جو ہے اس کو ایک دفعہ ضرور پڑھیں اور اللہ کے حضور میں دعا کریں، انشاءاللہ اللہ آپ کے لیے بہتر فرمائے گا۔ آمین جی، آمین انشاءاللہ۔ بتائے ہیں آپ کو وظائف قبلہ پیر صاحب نے، تو آپ کوشش کریں کہ اپنے شوہر کے لیے ان وظائف کو کیجیے گا۔ باقی ساری چیزیں جو آپ ساتھ ساتھ پڑھ رہی ہیں ان کو بے شک آپ نہ پڑھیں، یہ خاص چونکہ مقصد کے لیے جو چیز ہوتی ہے وہ پھر اثر کرتی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی سے رہنمائی لے لیتے ہیں، کسی چیز کا وظیفہ یا پوچھ لیتے ہیں، وہ آپ پڑھتے رہیں اور اس کے علاوہ آپ خود بھی اور مزید پڑھتے رہیں، تو وہ پھر اس طرح معاملہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ ظاہر ہے کوئی چیز ایک ہی ہوگی تو وہ اثر انداز ہوگی اپنے سارے معاملات پر، تو کوشش کیا کریں آپ لوگ جو ہے وہ جو آپ کو بتایا جائے بس آپ لوگ وہی جو ہے وہ پڑھا کریں، اس کی تعداد بھی آپ کو بتائی جاتی ہے، وقت کا تعین بھی آپ کو بتایا جاتا ہے، دنوں کے حوالے سے بھی آپ کو بتایا جاتا ہے، اس کے بعد بے شک ہمیں آپ بتا دیا کریں کہ کیا معاملہ ہے اور کیا مزید جو ہے وہ آپ کے لیے آگے بہتر ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ جی آپ کی کال کا۔ مزید ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ اور دیکھتے ہیں کیا کال ہمارے ساتھ بات کرنا چاہیں گے، لائن پہ ہوں، ان سے ہم بات کریں گے پروگرام میں شامل کرتے ہیں جی۔ السلام علیکم جی۔ کیا حال ہے جی؟ جی الحمدللہ جی، کون بات کر رہے ہیں؟ شکیل احمد بول رہا ہوں جی پورے والا سے۔ کاروباری سلسلے میں بات کرنی تھی جی، کاروبار میں بندش بہت ہے، پریشانی بہت ہے۔ اچھا جی، والدہ کا نام کیا ہے؟ والدہ کا نام ہے جمیلہ بی بی۔ کیا کرتے ہیں کاروبار؟ کاروبار آئل مل کا کرتے تھے، فیکٹری ہیں اپنی دونوں بند پڑی ہیں، اب کوئی زمین وغیرہ ٹھیکے پہ لی ہے تو وہ کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں، بس وہ کاروبار چلتا نہیں ہے، جو بھی کرتے ہیں رک جاتا ہے، کوئی بندش بتاتا ہے، کسی کے پاس بھی جاتے ہیں کاروبار میں۔ ٹھیک، اچھا جی، ٹھیک ہے میرے بھائی، ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کی کال کا۔ دعا کریں گے اللہ کریم آپ کو اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور آپ کے کاروبار میں پروردگار فراوانی عطا فرمائے۔ جہاں تک رہی بات آپ کے سوال کی تو انشاءاللہ جواب مکمل قبلہ علامہ قاسم رسول صاحب آپ کو دیں گے۔ غالباً ویڈنسڈے کو بہت تفصیلاً اس بات پہ گفتگو ہوئی کہ لوگ چلے جاتے ہیں لوگوں کے پاس اور وہ ڈائگنوز کر دیتے ہیں بندش ہے، آپ پہ جادو ہے، لیکن سولوشن نہیں بتاتے۔ میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ کسی ایسے عالم کے پاس جایا کریں جو شریعت مطہرہ کے مطابق زندگی گزارتا ہو، جس طرح اللہ رب العزت نے حکم دیا ان احکامات مطابق زندگی گزارتا ہو، تاکہ آپ کو سولوشن بھی بتا دے۔ میں آپ کو پڑھنے کے لیے بتا دیتا ہوں کہ آپ سورہ رحمان کی تلاوت کیا کریں نماز فجر کے بعد، اول آخر درود پاک پڑھ لیا کریں، اسی طرح نماز عشاء کے بعد سورہ رحمان کی تلاوت کر لیا کریں،
اول آخر درود پاک پڑھ لیا کریں. جتنے فیملی ممبرز ہیں ان سے بھی آپ اپنے گھر میں کہہ دیا کریں کہ وہ تلاوت قرآن کیا کریں, قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں. جو مرد حضرات ہیں وہ بلند آواز سے کیا کریں, جہاں تک آواز جائے گی برکتوں کا نزول ہوگا, ثواب بھی ملے گا. رب تعالیٰ کے حضور دعا کیا کریں, اللہ رب العزت انشاءاللہ اپنے فضل و کرم سے آپ کے لیے بہتر اسباب آپ کی جاب میں, آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے گا. آمین جی آمین, جزاک اللہ. بہت شکریہ جی علامہ صاحب آپ کا. ایک مرتبہ پھر ڈیٹیل کے ساتھ آپ نے وضاحت کر دی ہے. جو ہمارے کالر تھے بھائی, امید کرتے ہیں کہ ان کا جواب بھی ان تک پہنچ چکا ہوگا. آگے دیکھتے ہیں, مزید بڑھتے ہیں, جو آگے کالر ہیں ان سے بات کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میرا نام سورا ہے اور میں توسوال سے بات کر رہی ہوں. آپ ٹی وی کا والیوم اپنا پلیز بند کر دیں اور پھر بتائیں کیا سوال ہے. میں کسوال سے بات کر رہی ہوں. جی میرے میں 5 سال ہو گئے ہیں تو بچے نہیں ہیں, مطلب اس طرح سے ایسے بچے کی گروہ جس کے بعد میں میرے بچے نہیں ہوئے ہیں. تو میں سسرال میں جاتی ہوں تو وہاں پہ مجھے بہت زیادہ گھٹن سی ہوتی ہے, بہت اس طرح دل میرا تیز سے دھڑکنے لگے تو میرا دل چاہتا ہے جلدی یہاں سے بھاگ جاؤں. اور میرا پاؤں جو ہے نا اس سائڈ سے بہت زیادہ ایسے جلتا ہے جیسے کسی نے ایک آگ میں دے دیا ہو یا کسی میں نے گرم پانی میں ڈال دیا, اس طرح سے میرا پاؤں جلتا ہے بہت زیادہ. یہ کچھ دنوں سے اس طرح سے ہو رہا ہے. اور نماز پڑھنے کو میرا بالکل بھی دل نہیں کرتا, بہت کوشش کے باوجود میں نماز نہیں پڑھ پا رہی ہوں. اچھا جی, کیا نام ہے آپ کی والدہ کا؟ میری والدہ کا نام سعیدہ بیبی ہے, ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے. سعیدہ بیبی, ٹھیک ٹھیک. تو یہ جو آپ بتا رہی ہیں, جو چیزیں آپ کو محسوس ہو رہی ہیں, یہ آپ کے ساتھ کتنے عرصے سے معاملہ پیش آ رہا ہے؟ یہ کچھ دنوں سے یہ پاؤں جلنے کا آ رہا ہے. اس سے پہلے میری پنڈلی میں اس طرح سے ہوتا تھا, تو اب پاؤں پہ اس طرح سے ہو رہا ہے. ٹھیک ٹھیک. اچھا جی, چلیں ٹھیک ہے میری بہن, ہم انشاءاللہ رہنمائی بھی کرتے ہیں آپ کی. آپ پریشان نہیں ہوں, اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کیا کریں اور یقین رکھیں اسی بارگاہ سے انشاءاللہ کرم ہوگا جب بھی ہوگا. اور جہاں تک رہی بات آپ کے سوال کی, اولاد کا مسئلہ, پھر کچھ محسوس کر رہی ہیں آپ, جس طرح پھر آپ نے کہا کہ سسرال میں آپ کا دل نہیں لگتا ہے, اور ساری چیزیں جو آپ بتا رہی ہیں, تو پھر سب کچھ نہ کچھ آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ میری بہن, اولاد کے لیے بھی اور سارے معاملات کے لیے بھی انشاءاللہ. دیکھیں بہنوں نے 2-3 سوال جی. کیے ہیں. ایک تو ہے سوال اولاد کا. جی. تو اولاد کے لیے یہ ہے کہ سورہ یاسین کی ایک آیت ہے, سلام قولا من رب رحیم. بالکل ٹھیک. 111 دفعہ اس کو پڑھنا ہے اور 111 دفعہ رب حب لی من الصالحین اس کو پڑھنا ہے. یہ دونوں آیات میری بہنہ آپ نے ملا کے سلام قولا من رب رحیم, رب حب لی من الصالحین 111 مرتبہ پہلی آیت اور 111 مرتبہ دوسری آیت. اس کو آپ نے یا ظہر کی نماز کے بعد پڑھنا ہے یا عصر کی نماز کے بعد پڑھنا ہے. اس کے علاوہ آپ جو گھر کی صورتحال بتا رہی ہیں, آپ صرف 3 دن سورت یاسین مبین کے ساتھ پڑھ کے پانی دم کر کے گھر میں چھڑکاؤ کریں, اور آپ سب لوگوں نے پینا بھی ہے. یعنی سورہ یاسین شروع کریں اور پہلی مبین پہ رک جائیں, پھر آپ شروع سے آئیں اور دوسری مبین پہ رک جائیں. اس طرح 7 مبین کے ساتھ آپ نے سورہ یاسین کو کمپلیٹ کرنا ہے. پانی دم کریں, گھر میں چھڑکاؤ کریں, جو صورتحال بتا رہی ہیں انشاءاللہ وہ بہتر ہو جائے گی. صرف 3 دن آپ نے عمل کرنا ہے, اور اولاد کے لیے میں نے بتا دیا اس کو پڑھیں آپ. جزاک اللہ, بہت شکریہ. جواب آپ کا پہنچ گیا میری بہن, جو آپ نے 2-3 چیزیں اپنی ڈسکس کی ہیں, آپ نے سوال کیے ہیں جو اولاد کے لیے بھی, اور پھر دوسرا جو آپ نے اپنے گھریلو معاملات بتائے ہیں, دونوں صورتوں میں آپ کی رہنمائی قبلہ پیر صاحب نے کر دی ہے. ایک تو آپ پریشان نہیں ہوں, سب سے پہلی بات یہ ہے بس, اور کوشش کریں کہ اپنا دل اور دماغ جو ہے وہ اس کو نماز کی طرف, اللہ اس کے رسول کے ذکر کی طرف لگائیں. انشاءاللہ اس کلام پاک کی برکت سے پروردگار مہربانی کریں گے انشاءاللہ. کالر ہیں جی نیکسٹ, ان سے ہم بات کرتے ہیں, پروگرام میں شامل کریں گے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ جی محمد عثمان بات کر رہا ہوں. اسلام آباد سے. جی میرے بھائی بتائیے. میں نے پوچھنا چاہتا تھا کہ میری چھوٹی مشیرہ ہے, ان کا شادی کے لیے جو ہے وہ رکاوٹیں ہیں, رشتے آتے ہیں لیکن اس میں ہو نہیں پاتے. اچھا جی, پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اس کے لیے کیا کیا جائے. میرا نام عثمان ہے, عرفان لکھا ہوا آ رہا ہے. اچھا ٹھیک, چلے نام آپ کا چینج کر دیتے ہیں. اچھا جی جی ٹھیک, چلے ٹھیک ہے جی, انشاءاللہ ہم آپ کو جواب دے دیتے ہیں. آپ کا سوال بھی ہم تک پہنچ گیا ہے, اور کسی وقت جس سے اکثر ہمیں بھی سوال اور بات سمجھ میں نہیں آتی ہے, لائن کا تھوڑا مسئلہ ہو جاتا ہے, تو بہرحال اس کے لیے ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں. جی
जहाँ तक रही बात आपके सवाल की, रिश्ता इमाम साहब ने उन्होंने कहा बहन के लिए गालिबन जो देख रहे हैं और फिर काफ़ी देर से, तो उसमें कुछ कामयाबी के लिए आप उनकी रहनुमाई कीजिए। दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहन के लिए नेक असबाब पैदा फरमाए। पढ़ने के लिए बता देता हूँ, आप भी उसकी तिलावत करें, आपकी सिस्टर जिनके रिश्ते का मसला है वो भी इसकी तिलावत करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाअल्लाह अपना फजल करम फरमाएगा। सुबह नमाज फजर के बाद सूरह यासीन और सूरह रहमान की तिलावत की जाए, अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़ा जाए, और फिर नमाज इशा के बाद सूरह मुल्क और सूरह मुज़म्मिल, इसी तरह अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़ा जाए। आप भी, आपकी सिस्टर भी, फैमिली मेम्बर्स जो घर में मौजूद हैं, नमाज़ों की पाबंदी करें, कसरत के साथ, मोहब्बत, अक़ीदत के साथ करीमा का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पे दरूद पाक पढ़ें, कुरान पाक की तिलावत करें, रब ताला के हुजूर दुआ करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाअल्लाह अपने फजल करम से आपकी बहन के लिए नेक असबाब पैदा फरमा देगा। बहुत शुक्रिया जी फिलहाल सब आपका। मज़ीद हम बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट कॉलर की जानिब बात करेंगे, उनसे शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात करें जी, कहाँ से? जी, मैं नूरीन बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। जी बताइएगा क्या सवाल? जी, मेरे आधे सर में बहुत ज्यादा दर्द रहता है। आधे सर में दर्द, ठीक ठीक। जी, कब से है ये दर्द आपके? ये 2-3 साल से है। अच्छा जी। और मुझे जो ख्वाब आते हैं ना वो पहले के आते हैं, जो मेरी जो शादी से पहले का ख्वाब थे, लेकिन अब वो ख्वाब आते रहते हैं। ठीक ठीक। जी, और मेरे सर का तो हर वक्त दर्द रहता है, आधे सर का, और मेरे घर में भी बहुत टेंशन है, कारोबार भी नहीं है। ठीक है ठीक है ठीक है जी, इंशाल्लाह मेरी बहन हम आपकी रहनुमाई करते हैं। आपका सवाल हम तक पहुंच गया है। जिस तरह आपने बताया 2-3 चीज़ें, जहाँ तक रही बात आपके आधे सर के दर्द की, तो वो इंशाल्लाह पीर साहब ख़ास एक उनके पास वजीफ़ा है इस चीज़ का, जैसे दर्द शकीका है वो कहा जाता है, तो उसके लिए दर्द शकीका का तो दम है। ठीक है, दम है, वो तो साफ ज़रे आना पड़ेगा, वो 3 दिन का दम लेकिन है। ये तो दूर है गालिबन, दूर है या नज़दीक है, फिर वो चले एक आधी दफ़ा बंदा आया था, फिर फ़ोन भी आजकल चल जाता है। ठीक ठीक। तो वो तो उसका तो दम है। अपने तौर पे मैं बता देता हूँ कि ये अपना हाथ दायां अपने सर पे बेटा रख के और सूरत इखलास जो है इसको आपने 11 दफ़ा पढ़ना है, कुल हुवल्लाहु अहद, इसको 11 दफ़ा आपने पढ़ना है, और अपना ये हाथ जो है ना ऐसे अपने सर पे रखें, तो इंशाल्लाह इससे भी अल्लाह ताला बेहतरी फरमाएगा। और क्या था इनका सवाल? ख्वाब वगैरह और जो चीज़ें सारी बताई कुछ। ख्वाब के लिए ये है कि आप सोने से पहले सूरत फलक और सूरत नास जो है इसको आप कम से कम 3-3 दफ़ा पढ़ के सो जाया करें, और एक दफ़ा आयतल कुर्सी पढ़ लिया करें, इंशाल्लाह ख्वाब नहीं आएंगे आप। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह। मेरी बहन जवाब आपको जो है वो दे दिया है केवल पीर साहब ने। मज़ीद हम आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट जो है कॉलम से बात करते हैं, देखते हैं इंशाल्लाह क्या कहेंगे वो। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी सर, मैं ये बड़े इमामा साहब का बड़ा शुक्रिया अदा करना था, इन्होंने मुझे उस दिन दरूद शरीफ बताया तो मेरी तबीयत पहले से काफी बेहतर है। अभी ये मेरे साथ कि मुझे काम मिल रहा है 1-2 जगह पे नौकरी, लेकिन मेरा काम पे जाने का दिल नहीं कर रहा है, उसके लिए इस्तिखारा कराना है। वालिदा का नाम है शिवाबी। अच्छा ठीक है ठीक है, चले हम आपकी रहनुमाई करते हैं मेरे भाई। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, अलामा साहब का शुक्रिया भी आपने अदा किया, और अच्छी बात है, शुक्रिया अदा करना चाहिए। लेकिन जहाँ तक मुझे याद पड़ता है पहले भी आपने ही कहा था काम पे जाने को दिल नहीं करता है, तो अभी भी काम पे जाने को दिल नहीं कर रहा आपका, तो फिर कब आपका दिल करेगा काम पे जाने को? तबीयत भी अब तो ठीक हो गई है आपके वज़ाइफ से, तो माशाल्लाह। चलें जी, बड़ा खुदा का करम है कि मेरे भाई आप ठीक हो गए, तो काम पे आपका दिल करेगा। आपने करना ये है कि सुबह की नमाज पढ़ने के बाद 111 मरतबा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, आपने इसको तावुज़ को पढ़ना है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 111 दफ़ा पढ़ें, और सूरह यासीन सुबह ज़रूर पढ़ा करें, इंशाअल्लाह आपका दिल करेगा काम करने के लिए। चले अल्लाह ताला मेहरबानी करे जी इंशाल्लाह। तो आपने छोड़नी नहीं है, अगर नमाज नहीं पढ़नी तो फिर हमारे वज़ाइफ ना पढ़ें। बिल्कुल ठीक है, और वज़ाइफ आपको मज़ीद भी बताए हैं क़िबला पीर साहब ने, तो इंशाल्लाह काम पे जाने को भी दिल करेगा। कुछ कोशिश करें, थोड़ी हिम्मत करें खुद से भी, ज़ाहिर है कुछ करेंगे इंशाल्लाह तो ही मामलात आगे बढ़ेंगे ज़िंदगी के इंशाल्लाह। देखते हैं जी, मज़ीद आगे बढ़ते हैं हम भी, और कॉलर हैं उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? मेरा नाम नौरीन है और मैं स्वामी से बात कर रही हूँ। जी, हमारे घर में ये मसला है कि बेसकूनी सी है, हर वक्त
डिप्रेशन में हमारे घर वाले, और पता नहीं क्या मसला है, हमारे रिश्ते भी नहीं हो रहे हैं, इस वजह से हमारे अब्बू जो है बहुत परेशान है। ठीक ठीक, चले हम इंशाल्लाह आपकी रहनुमाई करते हैं मेरी बहन, आप परेशान बिल्कुल नहीं हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पे भरोसा रखें, दुआ करते रहा करें, और रिश्तों का मसला, घरेलू मामला, सारी चीज़ें इंशाल्लाह अल्लामा कासिम रसूल साहब आपको डिटेल से वज़ाहत कर देते हैं, वज़ाइफ भी आपको बता दी जाएंगे इंशाल्लाह, और दुआ भी आपके लिए की जाएगी मेरी बहन इंशाल्लाह। जी अल्लामा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। मैं आयत मुबारक का मफ़हूम सुना देता हूँ। रब ताला ने इरशाद फरमाया कि बिलाशुबा जो दिलों का सुकून है वो ज़िक्र में है, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़िक्र में जो है वो दिलों का सुकून है। आप बता रही हैं घर में बेचैनी सी है, डिप्रेशन सी है, आप रब ताला का ज़िक्र करें। जब आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र करेंगी, मैं आपको तस्बीह पढ़ने के लिए बता देता हूँ कि नमाज फ़जर के बाद 400 मरतबा या पहला कलमा, अव्वल आखिर दुरूद पाक, और फिर नमाज इशा के बाद 400 मरतबा या हय्यु या क़य्यूम। इसी तरह अव्वल आखिर दुरूद पाक, आप ये इस जो कलाम आपको मैंने बताया है, तस्बीह आपको बताई है, आप इसकी कसरत करें, रब ताला के हुजूर दुआ करें। और जो रिश्तों का मसला है उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि नमाज फ़जर के बाद सूरह रहमान और सूरह यासीन, इसी तरह इसकी तिलावत की जाए, अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ लिया जाए, और नमाज इशा के बाद सूरह मुज़म्मिल और सूरह मुल्क अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ लें, दुआ करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नेक असबाब पैदा फरमा देगा। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया जी आपका। कॉलर है जी नेक्स्ट, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मेरा मसला है जी कि मेरे काफी जो कजन है ना, उनके साथ कोई बड़ा इशू चल रहा है जमीन का। अच्छा जी। तो काफी हमें थ्रेड करते रहते हैं, वो कब्जा भी किया, कोर्ट में केस चल रहा है, इसके बारे में कोई बता दे। अच्छा ठीक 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 है मेरे मोहतरम, हम ज़रूर इंशाल्लाह आपको बताते हैं। सवाल आपका हम तक पहुंच गया है जो आपने किया है अपने मामलात के हवाले से, कज़न्स के साथ जो आपका केस वगैरह चल रहा है ज़मीन और जो भी कब्ज़े के हवाले से, तो कुछ इनकी हाथ में बेहतरी हो जाए जहाँ तक ये सोचते हैं। इंशाल्लाह अगर आप मेरे भाई हक़ पे हैं तो आप नमाज की पाबंदी करें, और हर नमाज के बाद 11 दफ़ा सूरत तारिक पढ़ लिया करें, वस्समाइ वत्तारिक। ये सूरत आखिरी पारे में है, इसको आप 11 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ लिया करें, और पढ़ने के बाद अव्वल आखिर दुरूशी ज़रूर पढ़ें, और फिर अल्लाह के हुजूर में अपना जो मुद्दा है या अपना मकसद है उसको ज़रूर पेश करें, और ये दुआ करें कि अल्लाह अगर मैं हक़ पे हूँ तो आप मेरी मदद फरमा। चलो जी, अल्लाह करीम अपना करम फरमाए। दुआ भी होगी इंशाल्लाह, और साथ में वजीफ़ा भी हो गया। दोनों चीज़ें आपको बता दी गई हैं कि अगर तो आप हक़ पर हैं तो ये वज़ाइफ करें और दुआ करें, नियत से करें इंशाल्लाह, तो अल्लाह करीम ज़रूर जो है वो मेहरबानी करेंगे इंशाल्लाह। और जहाँ तक रही बात आपके उस मसले की, मतलब जो नियत आपकी होगी तो इंशाल्लाह ज़रूर उसमें आपको कामयाबी हासिल होगी। हम भी दुआ करेंगे इंशाल्लाह आपके लिए, आप भी दुआ कीजिए अपने लिए। और अक्सर हम कहते रहते हैं प्रोग्राम में कि आप लोग दुआ के लिए कहा करें तमाम अहबाब को, अपने मिलने वालों को, इर्द गिर्द के लोगों को, बल्कि दुआ में शामिल। बिल्कुल, मैं कल भी और जब हम आमीन ज़रूर कहा करें। बिल्कुल, मैं रिक्वेस्ट कल ही कर रहा था, कोशिश किया करें कि प्रोग्राम के लास्ट मोमेंट्स होते हैं कुछ बस दुआ के, कुछ होते हैं अपने सवाल पेश करने के बाद, सुनने के बाद बंद कर देते हैं, ऐसा ना किया करें। हमारा प्रोग्राम पूरा देखा करें और दुआ में शामिल हुआ करें। ठीक है जी। कॉलर हैं जी, हम बात करते हैं उनसे भी नेक्स्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रहे जी, कहाँ से? सर हाफिज मुमताज बात कर रहा हूँ। जी मेरे भाई बोलिए। सर मेरा मसला था कि मैं पहले वो ट्रांसपोर्ट के वक्त में काम कर रहा था, यानी कि मेरे पास रस्का था वो मैं चला रहा था। तो अभी मैं वो छोड़ के अगर कुछ नौकरी करना चाह रहा हूँ सर, ये सफारा करके बता दो, ये मेरे लिए बेहतर रहेगा आगे जाने में। अच्छा ठीक ठीक, चले ठीक है, हम आपको बता देते हैं इंशाल्लाह जी। जिस तरह आपने कहा पहले आप काम वगैरह जॉब जो भी कर रहे थे, आप नौकरी करना चाहते हैं दोबारा से कहीं, ज़ाहिर है कुछ नया करना चाहते होंगे आप, उसके लिए ये अल्लाह साहब कुछ जानना चाह रहे हैं, तो इनको बता दीजिए कि क्या इनके लिए बेहतरी हो सकती है। जी बिल्कुल, आप उसका पहले बैकग्राउंड चेक कर लें, जहाँ पर आप नौकरी करना चाह रहे हैं, अगली जॉब के लिए जा रहे हैं। अपने घर के जो सरबराह हैं उनसे मशवरा कर लें, जिस तरह वो आपको हुक्म देते हैं, जिस तरह वो आपको भी मशवरा देते हैं। आपके वालिदैन हैं, बड़ा भाई मौजूद है तो बड़ी सिस्टर मौजूद है, जो भी घर में बड़ा हो उनसे आप बिल्कुल मशवरा कर लें। और मैं आपको पढ़ने के लिए बता देता हूँ, अगर उनकी तरफ से भी हाँ है तो मैं इंशाल्लाह जो ये वजीफ़ा है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से ये काम होगा आपका, और आपका वहाँ पर जाना बाइस बरकत होगा। नमाज फ़जर के बाद
آپ جو ہے سورہ یاسین کی تلاوت کریں، نماز عشاء کے بعد بھی سورہ یاسین کی تلاوت کریں، کثرت کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پہ درود پاک پڑھیں اور نماز بھی ادا کریں۔ اللہ رب العزت کے حضور دعا کریں، اللہ رب العزت انشاءاللہ کوئی نیک اسباب کریں۔ آمین جی، جزاک اللہ۔ کالر ہیں جی آج کے پروگرام کے لاسٹ ہیں، ان سے ہم بات کر کے پھر دعا کی طرف آئیں گے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی بیٹا میرا پیر صاحب سے یہ سوال ہے، میں جتنے بھی میں نے سوال کیے نا اللہ کے حکم سے میرے سارے پورے ہوئے ہیں الحمدللہ جی، الحمدللہ جی۔ جتنے بھی میں نے کروائے بھی ہیں فون ان کے بھی اللہ تعالیٰ نے پورے کیے ہیں۔ چلیں جی، اللہ کا شکر، دعاؤں سے اللہ کا شکر۔ ابھی تو بتائیے میرا ایک اور کام ہے، میرا بیٹے کو 7 سال 8واں سال لگ گیا، دنیا سے چلے گیا، وہ کبھی میرے خواب میں نہیں آیا۔ تو میں پڑھتی بھی ہوں، رات کو پنچوتا پڑھتی ہوں، آیت الکرسی، درود سب کچھ پڑھتی ہوں، کوئی ایسا بتا دیں کہ وہ میرے خواب میں کبھی آ جائے۔ اللہ کریم اپنا کرم فرمائے، آپ بالکل بھی پریشان نہیں ہوں، اور جو ایک چیز جو آپ کا بیٹا جا چکا ہے اپنے پروردگار کی طرف، تو یقیناً آپ جس قدر آپ کی گفتگو ہے، آپ ایک نیک خاتون ہیں، اور نیک ماں کے جو بچے ہوتے ہیں وہ سرخرو ہوتے ہیں، اور وہ انشاءاللہ بڑے اچھے طریقے سے وہاں پر رہ رہا ہوگا۔ یہ ہمارا ایمان ہے، آپ جو ہماری نیک خاتون ہیں، جہاں آپ نے بات کی اور آپ کے دل کی کیفیت یقین جانی سن کر چند لمحوں میں دل کی کیفیت اپنی بھی جو ہے وہ تبدیل ہو گئی۔ اللہ کریم آپ پر کرم فرمائے، اور بہت خوشی ہمیں اس حوالے سے بھی ہوئی ہے کہ یہ ہماری یہی کمائی ہے کہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ ہمارے بتائے گئے وظائف سے، قبلہ پیر صاحب سے، علامہ صاحب سے، تو بیٹھنے کا مقصد بھی الحمدللہ جو پورا ہو رہا ہے۔ جہاں تک رہی بات آپ کے سوال کی، تو سوال بھی آپ نے بڑا جو ہے وہ بس ہٹ کے کیا ہے، تو میں کیا اس حوالے سے صاف ظاہر والدہ ہے میری بہنا، آپ نے کرنا یہ ہے کہ جو گھر کا کھانا بناتی ہیں نا وہی آپ نے بنانا ہے، اور کھانے سے پہلے آپ نے نا اس کو 7 دن سورت ملک کے ساتھ ختم شریف پڑھنا ہے۔ سورت ملک 29ویں پارے کی پہلی سورت ہے، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، یہاں سے شروع ہو رہی ہے۔ یہ سورت پہلے آپ پڑھیں اور اس کے بعد ختم شریف پڑھیں، اور جو آپ نے کھانا گھر میں بنایا اس پر ختم پڑھ کے نا تو اس کا ثواب آپ نے اپنے بیٹے کو پہنچانا ہے۔ یہ 7 دن آپ نے عمل کرنا ہے۔ آپ پھر جمعرات کو شروع کریں اور 7 دن جہاں بھی ہوتے ہیں آپ اس کو پورا کریں، انشاءاللہ 7 دن کے اندر میری بہنا آپ کو آپ کے بیٹے کی زیارت ہو جائے گی۔ آمین جی، جزاک اللہ، بہت شکریہ علامہ صاحب۔ ناظرین محترم، پروگرام کا وقت ہمارے اختتام کے جانے پہنچ چکا ہے۔ آخری میں دعا ہوگی اور کوشش کریں آپ سب دیکھنے والے سننے والے ہمارے ساتھ دعا میں شامل ہو جائیں۔ بسم اللہ پیر صاحب دعا فرمائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ الہ العالمین، ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ جتنے بھی سوالات کے ذریعے ہماری دعا میں شامل ہوئے مولا، سب کے سوالات جو کیے گئے مولا ان کی مشکلات کو آسان فرما۔ جو ہماری دعا میں شامل ہیں مولا انہیں اپنی نیک حاجات میں کامیابیاں فرما، نیک مقاصد ان کے پورے فرما۔ یا الہ العالمین، جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ عطا فرما۔ جو ماں باپ اپنی بچیوں کے مسائل میں پریشان ہیں مولا ان کے بہتر سے بہتر اسباب پیدا فرما۔ جو اولاد نافرمان ہے ماں باپ کی اس کو فرما بردار بنا۔ پروردگار عالم، جتنے کلمہ گو دنیا سے چلے گئے مولا سب کی مغفرت فرما، سب کی بخشش فرما۔ پروردگار عالم، ہم پہ اپنا کرم فرما۔ بالخصوص ہمارے ایک دوست خوشاب سے سادات گھرانے کے چشم و چراغ سید عادل شاہ صاحب، جو ایک سماجی بہت بڑے ورکر تھے اور بزرگ تھے، ان کا وصال ہو گیا۔ پروردگار عالم، مجھے دعا کے لیے کہا گیا، یا اللہ شاہ صاحب کی بخشش اور مغفرت فرما، قبلہ عادل شاہ صاحب کے درجات کو بلند فرما۔ جب بھی ہم ملتے تھے وہ بڑے پیار سے ملتے تھے۔ پروردگار عالم، تو ان کے ہر آنے والی منزل کو آسان فرما، ان کی اولاد کو صبر جمیل عطا فرما۔ اور ہمارے ایک آج علامہ غلام رسول صاحب، قاری غلام رسول صاحب جو جامعہ نعیمیہ کے استاد بھی تھے، ان کا بھی وصال ہو گیا مولا، تو ان کے بھی درجات کو بلند فرما۔ جتنے اس وائرس کی زد میں دنیا سے چلے گئے سب کی بخشش فرما۔ جو ہسپتالوں میں بیمار ہیں، گھروں میں آئسولیٹ ہیں مولا،
تو انہیں صحت اور تندرستی عطا فرما. جتنے ہمارے ساتھ دعا مانگ رہے ہیں مولا سب کی حاجات کو پورا فرما. اللہم رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. اللہم اہدنا الصراط المستقیم. سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. وصلی اللہ تعالی علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.